अस्सलाम वालेकुम। आखिरकार तवील इंतज़ार के बाद सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान के मुकद्दमात की समाअत का इम्कान पैदा हो गया है। इम्कान इसलिए पैदा हुआ है कि अब बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट की कॉज लिस्ट में 18 तारीख को 5 ऐसे मुकद्दमात लगाए गए हैं समाअत के लिए जो बराह रास्त इमरान खान से मुतल्लिक़ हैं। अगरचे कॉज लिस्ट में जब मुकद्दमात का ज़िक्र आ जाए, यानी उनके टाइटल्स लिख दिए जाएं, तो उसके बाद उम्मीद यही होती है, बल्कि यकीन वासिक होता है कि ये मुकद्दमात सुने जाएंगे। लेकिन सवाल यहाँ पर इमरान खान से जुड़ा हुआ है, तो जब तक ये समाअत हो ना जाए उस वक्त तक ये यकीन करना मुश्किल है कि बाकायदा इमरान खान के मुकद्दमात की समाअत होगी या नहीं होगी। इसलिए मैंने इम्कान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। जो बेंच इन मुकद्दमात की समाअत करेगा वो जस्टिस शाहिद वहीद की सरबराही में कायम हुआ है, और इसमें दीगर जो 2 जज शामिल किए गए हैं उनमें से एक का नाम है जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान और दूसरे हैं जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम। अब ये तीनों जज मिलकर मजमूई तौर पर 5 मुकद्दमात पर फैसला करेंगे, जिसमें से 2 कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के हैं, और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है अडयाला जेल के सुप्रिटेंडेंट के ख़िलाफ़, कि जिसमें कहा गया है, दरख्वास्त की गई है कि चूँकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये हुक्म दे चुकी थी कि मंगल को रिश्तेदारों की और जुमेरात को दोस्तों की मुलाकात इमरान खान से मुमकिन है, लेकिन मुसलसल ये हुक्म नज़रअंदाज किया जाता रहा है। बल्कि आज ही सुहेल आफरीदी साहब खैबर पख्तूनख्वा के CM ने ये कहा है कि हर मंगल और जुमेरात को इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये हुक्म रद्दी की टोकरी में डाल दिया जाता है। तो ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के 2 मुकद्दमात हैं। इसके अलावा फिर एक मुकद्दमा वो भी है कि जिसमें सज़ा मुअत्तल हो चुकी है लेकिन ऑर्डर मुअत्तल नहीं हुआ, तो इसकी वजह से इमरान खान ज़ाहिर है उनकी रिहाई मुश्किल है। तो ये जब हाई कोर्ट में गया था हुक्म, तो उस पे हाई कोर्ट ने तो इसमें तब्दीली करने से इनकार कर दिया था, तो अब ये सुप्रीम कोर्ट में चला गया और सुप्रीम कोर्ट का यही बेंच इनमें इस मुकदमे को भी सुनेगा। और फिर साथ में उज़्मा खान साहिबा की भी एक दरख्वास्त शामिल है, जो उनकी इमरान खान साहब की बहन है। तो उज़्मा खान साहिबा ने ये कहा है, उन्होंने भी दरअसल कुछ मामलात जो जेल से जुड़े हुए हैं उन्हीं को उठाया है। तो जो वकला यानी इन 5 मुकद्दमात में पेश होंगे, उनमें एक मुकद्दमा है जिसमें बैरिस्टर अली ज़फ़र पेश होंगे, एक में सलमान अकरम राजा पेश होंगे, 2 में अज़ीज़ उज़ैर करामत भंडारी और एक में लतीफ़ खान खोसा इन मुकद्दमात में अदालत की मुआवनत करेंगे। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये सियासी जो ऐलान किया गया है 5 अगस्त को सुहेल आफरीदी की तरफ से कि हम 27 सितंबर को लॉन्ग मार्च करेंगे, और इस लॉन्ग मार्च का मकसद उन्होंने ख़ुद बताया है। जब मैं उनसे मिला था तो उस वक्त भी उन्होंने कहा था कि इस बार हम अदालतों को भी एहसास दिलाएंगे कि हम आपके पीछे खड़े हैं, आप आज़ाद आना अपना काम करें। और उन्होंने कहा कि हम अदालत को एहसास दिलाएंगे कि उनका दायरा कार जितना तंग हुआ है उतना तंग नहीं है, बल्कि काफ़ी वसी है, जिसमें वो लोगों को रिलीफ़ दे सकते हैं। तो एक तो ज़ाहिर है वो ये तो नहीं कह सकते कि हम अदलिया पर दबाव डालेंगे, लेकिन बहरहाल ये एक सियासी तरीका है ये बात कहने का कि हम अदलिया को उनके दायरा कार और उनके फ़राइज़ से आगाह करेंगे, जो कि ज़ाहिर है मोअज़्ज़ज़ जज साहबान पहले से ही बहुत आगाह रहते हैं। लेकिन क्या इसको किसी दर्जे में ये कहा जा सकता है कि इसका असर अदालत पर हुआ हो? यस, किसी दर्जे में कुछ कहा जा सकता है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी माहौल है वो आखिरकार अदालतों पर भी असरअंदाज होता है। इससे पहले जब एक ऐलान किया गया था कि जुमेरात को यानी आज के दिन सलमान अकरम राजा ने और सुहेल आफरीदी साहब ने कहा था कि हम अदलिया के सामने धरना देंगे कि समाअत के लिए मुकर्रर की जाए, तो 2 दिन पहले सलमान अकरम राजा साहब जब तशरीफ़ ले गए सुप्रीम कोर्ट, तो वहाँ पर उन्होंने रजिस्ट्रार से मुलाकात की, और रजिस्ट्रार ने कहा था कि जल्द ही इनको समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया जाएगा। और इसके बाद जब वो बाहर आए ये बात सुन के, ये वादा लेके, तो उन्होंने कॉल ऑफ कर दिया आज का धरना, जो सुप्रीम कोर्ट के सामने ज़ाहिर है उसकी हैसियत अलामती थी, तो वो धरना भी नहीं हुआ। तो अब आप कह सकते हैं, यानी उम्मीद कर सकते हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिद्दोजहद है वो कम अज़ कम उसका रिस्पॉन्स एक जगह से ज़रूर आया है, और वो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान।
اب سپریم کورٹ آف پاکستان میں ان مقدمات کی سماعت جو ہوگی وہ دو طرح کی ہے. ایک تو ٹیکنیکل نوعیت کے ہیں کہ کیا کنٹیمپٹ آف کورٹ ہوئی نہیں ہوئی, کنٹیمپٹ آف کورٹ کون سی عدالت سن سکتی ہے, یا جو سزا معطلی کی درخواست کا آرڈر ہے اس میں کوئی ترمیم ہائی کورٹ کے آرڈر میں سپریم کورٹ کرے گی یا نہیں کرے گی. یہ ٹیکنیکل معاملات ہیں, لیکن ملاقات کے ایسے معاملات ہیں اور صحت کے جو اس وقت فوقیت اختیار کر چکے ہیں. سپریم کورٹ کے سامنے چند لفظوں کی یہ کارروائی ہے. نمبر 1 کہ کیا عمران خان کی ملاقاتیں بند قانونی طور پر کی گئی ہیں, کیا ان کا کوئی قانونی جواز موجود ہے, اور اگر قانونی جواز موجود ہے تو وہ کیا ہے. تو یہ تو چند منٹ کی کارروائی ہے اور اس میں عمران خان کو ملاقاتوں کی اجازت مل سکتی ہے. یہ صاف ستھرا مقدمہ ہے. اور پھر ان کی جو صحت کا معاملہ ہے وہ بھی کافی مخدوش صورتحال ہے اس کی, اور جو حکومت جو کچھ بتا رہی ہے اس پہ پاکستان تحریک انصاف کو یقین نہیں ہے, اور تحریک انصاف تک جو خبریں اڑتی پہنچتی ہیں ان پر بھی پوری طرح یقین نہیں کیا جا سکتا. تو عمران خان سے ظاہر ہے ان سے مل کے ہی کوئی شخص ان کے خاندان کا یا وکیل یا امائکس کیوری جسے عدالت کا دوست کہا جاتا ہے, جیسے پہلے جو ایک وکیل صاحب تھے صفدر صاحب وہ مل کے بھی آئے تھے عمران خان سے, تو اب بھی اس طرح کا کوئی ارینجمنٹ کیا جا سکتا ہے تاکہ عمران خان کی صحت کے بارے میں جو خدشات لاحق ہیں, جو لوگ ظاہر ہے انہیں پسند کرتے ہیں, بلکہ پاکستان کی اکثریت انہیں پسند کرتی ہے کیونکہ سب سے بڑے زیادہ ووٹ حاصل کرنے والی پارٹی تحریک انصاف تھی جس کے وہ سربراہ بھی ہیں, بانی بھی ہیں. تو اس لیے یہ معاملہ تو فوری طور پر حل ہو سکتا ہے. ہاں جہاں تک سزا معطلی کی بات ہے تو اس میں کچھ مزید سماعتیں بھی ہو سکتی ہیں, مزید کارروائی بھی ہو سکتی ہے, لیکن جو یہ ایشو ہے یہ تو فوری طور پر نمٹایا جا سکتا ہے. اس میں ایک اہم بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا ہی محض سوال نہیں ہے, اس میں سپریم کورٹ کی اپنی توقیر کا سوال بھی جڑا ہوا ہے کہ جب بھی کوئی شخص جیل میں ہوتا ہے تو دراصل وہ کسی مدعی کا اسیر نہیں ہوتا بلکہ قانونی نظام کا اسیر ہوتا ہے, عدالتی نظام کا اسیر ہوتا ہے. عدالت اس کی ذمہ داری اور پروٹیکشن لیتی ہے, اور عدالتی نظام کے سربراہ اس وقت چونکہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی ہیں, تو ان سے ظاہر ہے بطور فرد نہیں بطور ادارہ چیف جسٹس کی بات ہو رہی ہے اور عدالت کی بات ہو رہی ہے. تو عدلیہ کی توقیر بھی اس حوالے سے اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے کہ عمران خان کے ساتھ دوسرے قیدیوں کی نسبت کہیں کوئی امتیازی سلوک تو نہیں ہو رہا, اور یہ اگر امتیازی سلوک روک دیتی ہے سپریم کورٹ تو سپریم کورٹ کے اوپر جو ایک یوں کہیے کہ اس کے کردار کے بارے میں جو بات کہی جاتی ہے کہ اس کا کردار سکڑ کے ایک بالکل چھوٹے سے تنگ آہنی حلقے میں مقید کر دیا گیا ہے, اس سے سپریم کورٹ نکلتی ہوئی بھی محسوس ہو سکتی ہے, اس کا تاثر بھی بہتر ہو سکتا ہے. اور عمران خان کا مقدمہ عدالت میں محض ایک قیدی کا اور ایک فرد کا مقدمہ نہیں ہوتا. عمران خان اور تحریک انصاف کے ساتھ پچھلے 3-3.5 سال میں جو کچھ ہو چکا ہے اور جس امتیازی سلوک کا تحریک انصاف اور عمران خان نشانہ بنے ہوئے ہیں, اس سے تو ثابت یہ ہوتا ہے کہ سپریم کورٹ کو ایک قدم آگے بڑھ کے انہیں انصاف دینا چاہیے, اور ان کے جو کم از کم حقوق ہیں کہ قیدی سے ملاقات کے, وہ تو فوری طور پر بحال ہو جانے چاہیے تاکہ ماحول کے اندر جو تناؤ ہے اس میں کچھ کمی آئے. سپریم کورٹ کا کردار ظاہر ہے سیاسی نہیں ہونا چاہیے, لیکن ماضی میں سپریم کورٹ یا عدالتوں کے فیصلوں نے پاکستان کی سیاست کو شیپ کرنے میں بہت ہی اہم کردار ادا کیا ہے. تو آج بھی اگر آئندہ جب سماعت پہ اگر عمران خان صاحب کو کوئی ریلیف ملتا ہے تو یہ پاکستان کی سیاست کا بھی ایک خوشگوار باب ہوگا, یا کم از کم اس کا آغاز ضرور ہوگا کہ جتنا تناؤ ہے اس تناؤ میں کم از کم سپریم کورٹ سامنے آئے اور کوئی نہ کوئی توازن کی صورت پیدا کرے کہ انسانی حقوق کی پامالی نہ ہو. کیونکہ عالمی سطح پر بھی جب ہم دیکھتے ہیں تو پاکستان پر اب وہ دباؤ بڑھتے چلے جا رہے ہیں کہ پاکستان کا عدالتی نظام 26ویں اور 27ویں ترمیم کے بعد اپنی خود مختاری کم کر چکا ہے یا کم کر دی گئی ہے, اور بالخصوص عمران خان کے جو مقدمات ہیں ان کا ذکر تو اب آپ ان کی بازگشت یورپ کے تقاضوں میں بھی سنتے ہیں کہ یورپی یونین جو تقاضے پیش کر رہی ہے, جو پاکستان کے سامنے شرائط رکھ رہی ہے GSP+ میں دوبارہ شمولیت کے لیے, تو ان میں عمران خان کے مقدمات بھی ہیں, الیکشن بھی ہے اور عدلیہ کی آزادی بھی ہے. تو یہ وہ موقع ہے کہ جہاں پر پاکستان کو ایک آزاد عدلیہ کی ضرورت ہے, اور عین ممکن ہے چونکہ اس وقت عمران خان اور ان کی پارٹی اگر وہاں سے انصاف پاتے ہیں تو عدلیہ کی عزت میں اور احترام میں, جو پہلے بھی ٹھیک ہے لیکن اس میں کافی اضافہ ہو جائے گا. اب اس کے ساتھ ایک جڑا ہوا سوال ہے کہ کیا سپریم کورٹ اگر ایسا کوئی حکم دیتی ہے
تو حکومت اس پر عمل درآمد کرے گی۔ موجودہ حکومت کے بارے میں میں عرض کروں کہ اس سے پہلے یعنی عدالتی فیصلوں پر عمل درآمد کا جو مجموعی رویہ ہے اس حکومت کا وہ کچھ زیادہ اچھا نہیں ہے۔ اس کی میں کچھ مثالیں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک معاملہ تھا جو سپریم کورٹ تک پہنچا، اور اس وقت جسٹس عطا بندیال تھے پاکستان کے چیف جسٹس، اور وہاں پر معاملہ ان کے سامنے درپیش تھا کہ پنجاب حکومت توڑ چکے تھے عمران خان، پنجاب کی اسمبلی تحلیل ہو چکی تھی اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی بھی تحلیل ہو چکی تھی، اور ایک آرڈر سپریم کورٹ نے دیا تھا کہ فلاں تاریخ کو الیکشن کروائیں، لیکن اس میں طرح طرح سے رکاوٹیں ڈالی گئیں، اور جب رکاوٹیں ڈالی گئیں الیکشن نہیں ہوا تو نہ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن سے پوچھا، نہ اس وقت کے جو ذمہ داران تھے، یعنی اس میں اسحاق ڈار صاحب بھی شامل تھے، اس میں وزیر اعظم شہباز شریف بھی شامل تھے، نہ ان کو بلا کے پوچھا کہ آخر آپ نے الیکشن کے راستے میں اتنی رکاوٹیں کیوں ڈالی ہیں، کہ کیوں جی آج ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، اچھا پیسے بھیج دیں گے، پیسے نہیں لائیں گے، پیسے کریں گے وغیرہ وغیرہ۔ تو اس وقت وہ معاملہ کیوں نہیں ہوا، وہ اس وقت بھی سپریم کورٹ کا فیصلہ آن ریکارڈ ہے، اور اس پر دیکھنا چاہیے کہ اس پر عمل درآمد نہ کرنے کے ذمہ داران کون تھے اور ان کے خلاف کیا کارروائی ہو سکتی ہے۔ تو سپریم کورٹ نے تو یہ کام نہیں کیا، اور اس حکومت نے بھی عدالتی فیصلے کو ہوا میں اڑا دیا۔ اسی طرح ایک اور فیصلہ تھا جو سپریم کورٹ کا ہی فیصلہ تھا، وہ تھا مخصوص نشستوں کے حوالے سے۔ مخصوص نشستوں کا جو فیصلہ تھا اس میں پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دینے کا واضح اور بیان حکم سپریم کورٹ کے بینچ نے دیا تھا، لیکن اس پر بھی لیت و لال سے کام لیا گیا، اور نشستیں پاکستان تحریک انصاف کے سپرد نہیں کی گئیں، اور پھر اس وقت کا انتظار کیا گیا کہ آخر کار پھر آئینی ترمیم بھی آ جائے، اور پھر وہ فیصلے جب ججز بدل جائیں تو پھر وہ فیصلے مختلف طریقے سے ان کو ریویو میں ڈال دیا جائے، اور ریویو میں ڈالنے کے بعد پھر آخر کار نشستیں تقسیم ہو گئیں، تو مال غنیمت کی طرح انہی پارٹیوں میں جن کو فارم 45 کی بجائے فارم 47 دیے گئے تھے، اور انہی پارٹیوں میں یہ تقسیم ہو گئی، اور اس میں مولانا فضل الرحمان اور پاکستان پیپلز پارٹی بھی شامل ہے، اور موجودہ جو حکومتی پارٹی یعنی خیر یہ سبھی یعنی پیپلز پارٹی بھی حکومتی پارٹی ہے، اور PMLN بھی ان سے متمتع ہوئی، اور پھر MQM بھی متمتع ہوئی، تو سبھی میں وہ نشستیں بانٹ دی گئیں۔ تو وہ اس فیصلے پر بھی عمل درآمد نہیں کیا گیا بر وقت، اور نتیجہ یہ نکلا کہ اس فیصلے کو بھی اپنی مرضی میں ڈھال دیا گیا۔ پھر اسی طرح ایک اور معاملہ تھا، وہ تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ اگر چیف جسٹس بن گئے اور سپریم کورٹ کے اختیارات وہی ہوئے تو پھر بھی عمران خان کو اور پاکستان تحریک انصاف کو کوئی ریلیف مل سکتا ہے، تو ان کا راستہ روکنے کے لیے باقاعدہ 26ویں آئینی ترمیم اور پھر 27ویں آئینی ترمیم کی گئی، اور ایک وفاقی آئینی عدالت بنا دی گئی جس میں تمام تر ججز وہ ہیں جو بعض طور میں ایسے ہیں کہ جو صرف ایک ووٹ کی یعنی جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں حکومتی ووٹ کی وجہ سے وہ بینچ میں یا عدالت میں لگائے گئے۔ تو اس یعنی مجموعی جو تاثر ہے وہ یہ پیدا ہو جاتا ہے کہ شاید یہ جو ججز ہیں یہ حکومت کے حامی ہیں، حالانکہ جج کسی کا حامی نہیں ہوتا، لیکن بہرحال پاکستان کی عدلیہ کی بھی ایک تاریخ ہے اور پاکستان کی ایک سیاسی تاریخ بھی ہے کہ جس میں اس طرح کی بدگمانیاں پیدا ہوتی رہتی ہیں۔ ان بدگمانیوں کا مداوع اگر 18 تاریخ کو پاکستان کی سپریم کورٹ کر دیتی ہے تو پاکستان کے اندر بہت سارے لوگ ایک سکھ کا سانس لیں گے کہ شاید عدلیہ نے خود کو بحال کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس کے ساتھ ایک جڑی ہوئی بات اور بھی ہے، یعنی جیسے میں پہلے عرض کر رہا تھا کہ فیصلہ اگر کرتی ہے تو کیا عدالت فیصلہ کر دیتی ہے تو کیا حکومت اس پر عمل درآمد کرے گی؟ تو ریکارڈ تو میں نے جیسا عرض کیا اس کا اچھا نہیں ہے۔ کیا عدلیہ پر کوئی دباؤ آ سکتا ہے؟ کیونکہ عمران خان کا معاملہ ہے، اور عمران خان کے معاملے پر بہت سارے لوگ بہت ساری باتیں کرتے ہیں، اور پھر جب یہ قانون کی چکی چلتی ہے وہ بہت ہی آہستہ ہو جاتی ہے۔ پاکستان کے اندر پروسیکیوشن اور پرسیکیوشن تقریباً ہم مانی ہو جاتے ہیں بعض معاملات میں، کہ اگر خدا نخواستہ کسی شخص کو کسی مقدمے کا سامنا کرنا پڑ گیا یا کسی فوجداری مقدمے میں اس کے اوپر ہو گیا تو الٹیمیٹلی اس کی زندگی بھی برباد ہو جائے گی، اس کا سرمایہ، محنت کی کمائی، بہت ساری چیزیں داؤ پر لگ جاتی ہیں۔ تو یہ ہم اگرچہ عدالتی اصلاحات کی بات تو کرتے رہتے ہیں، لیکن بہرحال یہ آج کی بھی حقیقت ہے کہ طاقتور جب پہلے کسی زمانے میں ہوتا تھا کہ
कमज़ोर और गरीब आदमी किसी ताकतवर को कहा करता था कि मेरे पीछे अदालत खड़ी है, आज ताकतवर आदमी का कहता है, ताकतवर लोग कहते हैं गरीब आदमी को कि जाओ तुम अदालत चले जाओ, देख लेंगे जो होगा देखा जाएगा। तो जब ये वाली कैफियत बन चुकी हो तो ऐसे में ये मुकद्दमात बहुत ही अहम हो जाते हैं और फिर इन पर अमल दरामद उनसे भी ज़्यादा अहम हो जाता है। और आखिर में मैं ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि बाज़ मुकद्दमात महज दो फरीक़ों के दरमियान नहीं होते, वो ख़ुद अदलिया का भी इम्तहान होते हैं, अदलिया की तौक़ीर का बाइस भी बनते हैं, अदलिया पर एतमाद बढ़ाने का सबब भी बनते हैं और बाज़ औक़ात अदलिया के वक़ार में कमी की वजह भी बन जाते हैं। तो ये जो इमरान ख़ान से जुड़े हुए मुकद्दमात हैं, ये ख़ुद पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट का भी और पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के जजों का भी इम्तहान है कि उनका तर्ज़ अमल और उसके साथ ज़ाहिर तर्ज जज के तर्ज अमल पर तो बात नहीं हो सकती। मेरे कहने से मुराद ये है कि जज साहिबान के जो कानूनी दलाइल हैं वो बड़े अहम होंगे, जो मुस्तक़बिल की शक्ल तब्दील भी कर सकते हैं और मुस्तक़बिल को रोशन भी कर सकते हैं और मुस्तक़बिल को तारीक भी कर सकते हैं। तो ये किसी दर्जे में ख़ुद अदलिया का भी इम्तहान है और अदलिया का इम्तहान हर मुकदमे में नहीं होता। A वर्सेस B में अदलिया का कोई इम्तहान नहीं होता। इम्तहान उसी वक्त होता है कि जब एक तरफ एक मजबूर और लाचार हो और दूसरी तरफ बेपनाह ताकत का मालिक हो, तो उस वक्त अदलिया की तरफ देखा जाता है कि अब क्या ताकतवर की तरफ अदलिया का पलड़ा झुक जाएगा या कमज़ोर की तरफ। उसूली तौर पर तो कमज़ोर तरीन शख्स अदालत के सामने ताकतवर तरीन होता है, क्योंकि अगर उसके हुकूक किसी ने गस्ब कर रखे हों, कोई उसके बुनियादी हुकूक मुतासिर हुए हों, तो फिर अदलिया के सामने वो सबसे ताकतवर आदमी है, सबसे बड़ा आदमी है। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान की तारीख़ देखें तो बाज़ औक़ात ऐसा दिखाई देता है कि अदलिया के पलड़े, अदलिया का जो तवाज़ुन था वो ताकतवर के हक़ में चला गया। अब भी देखना है 18 अगस्त को कि हमारी अदलिया किस रास्ते पर चलती है। मुझे उम्मीद है और यकीन है कि पाकिस्तान की अदलिया एक तारीख़ रकम करेगी। मैं ये नहीं कहता कि ये फ़ैसला हो या वो फ़ैसला हो, लेकिन अदालत जो भी करे इंसाफ के ऐन मुताबिक करे। और अब तो माशाअल्लाह जजेस की तनख्वाहें भी बहुत ज़्यादा हो गई हैं और उनके जुडिशल अलाउंसेस में भी इजाफ़ा हो गया है। पाकिस्तान के बाज़ लोग इस बात पर एतराज़ करते हैं कि जजेस की तनख्वाहें इतनी नहीं होनी चाहिए। मेरे ख़्याल में जजेस की तनख्वाहें इससे भी ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन शर्त एक है कि वहाँ से हमें इंसाफ की तवक्को भी हो और हमें यकीन हो कि ये तनख्वाह पाने वाला शख्स जो इस वक्त यहाँ पर सामने कुर्सी पर बैठा है मुंसिफ़ की, उसकी आँखों में मैं और ताकतवर तरीन आदमी बराबर है। जब अदलिया जाए, जज के सामने जाएं, तो फिर मुझे, अगर मैं कमज़ोर हूँ तो मुझे यकीन हो कि मुझे इंसाफ मिलेगा और मेरा हक़ मुझे मिलेगा, और अगर मैं ताकतवर हूँ तो मेरी टांगें काँप रही हूँ कि मुझे कहीं ऐसी जगह पर या अदालत मुझ पर कहीं ऐसा बोझ ना डाल दे जो मुझसे बर्दाश्त ना हो सके। तो ज़ालिम की टांगें काँपनी चाहिए अदलिया के सामने और कमज़ोर को ताकतवर महसूस होना चाहिए। ये असल सवाल है जिसका जवाब 18 तारीख़ को मिलेगा। शुक्रिया।